पाकिस्तान पूरे में बड़ी तेजी से स्प्रेड हो रहा है, इसके हवाले से बताएंगे क्या सूरत है। ऑथेंटिक सोर्स से हरिपुर में पॉजिटिव होने वाले केसेस की कोरोना को एज ए बीमारी ऐसे वबा ले नहीं रहे। कोरोना वायरोलॉजी में पढ़ाया जाता है। हमने खुद किताबों में कोरोना पढ़ा है। मजहब के हवाले से इस्लाम क्या कहता है कि अगर कोई वबा फैल रही हो तो क्या उसको स्प्रेड करने के लिए वबाओं के सिलसिले में कहीं सरकार के सहाबा के दौर में ताउन की वबा फैली थी। पाकिस्तान में हर बंदा डॉक्टर बना हुआ है, आजकल हर बंदा हकीम बना हुआ है। वो जड़ी बूटियां जिनसे कोई नुकसान होता है उसको तो किसी सूरत इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक दफ़ा फिर मुहासबा टीवी चैनल में आपकी खिदमत में हाज़िर मोहम्मद शाहिद चौधरी। आज हम जिस शख्सियत को मुहासबा टीवी चैनल पर दावत दी है वो किसी तारफ़ की मोहताज नहीं है। हज़ारा डिवीज़न के नामवर मजहबी स्कॉलर, डॉक्टर एसोसिएशन हरिपुर के सदर, सियासी व समाजी शख्सियात और ख़ासकर कोरोना के हवाले से हरिपुर में लम्हा बलहमा हरिपुर की रिपोर्ट देने वाले डॉक्टर हसनैन रज़ा तराबी साहब, वेलकम आपको। थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर साहब, आप माशाल्लाह तिब के हवाले से भी आपका बड़ा नाम है और सियासी भी हवाले से हरिपुर में और समाजी भी, और डॉक्टर एसोसिएशन हरिपुर के आप सदर भी हैं और आपने कोरोना के हवाले से दिन लम्हा बलहमा जो हरिपुर के हवाले से अपडेट भी दी है। हमें पहले तो आप हरिपुर के हवाले से आप बताएंगे कोरोना के हवाले से किस तरह, क्योंकि आज कल पाकिस्तान पूरे में बड़ी तेजी से स्प्रेड हो रहा है, इसके हवाले से बताएंगे क्या सूरत हाल है। सबसे पहले तो शाहिद चौधरी साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं इस सब्जेक्ट पे कोई बात कर सकूं। हरिपुर के हवाले से गुजारिश ये है कि जब ये वबा शुरू हुई थी तो उस वक्त हरिपुर में कोई भी केस नहीं था, लेकिन सबसे पहला केस हरिपुर में खलाबट टाउनशिप में आया था और उसके फौरन बाद बेतहाशा अफवाहें फैलना शुरू हो गई थी। तो इस चीज़ को नोटिस करते हुए मैंने महसूस किया कि लोगों के बारे में कि फ़लाँ को कोरोना हो गया, फ़लाँ को कोरोना हो गया, फ़लाँ को कोरोना हो गया, एक गलत खबरें जो बहुत ज़्यादा फैलनी शुरू हो गई थी, उनको रोकने का एक तरीका मैंने ये सोचा कि हम इसको, चूँकि मुझे वो मालूमात मिल सकती हैं जो एक आम आदमी को नहीं मिल सकती, तो इस तरह हमने ये किया कि ऑथेंटिक सोर्स से हरिपुर में पॉजिटिव होने वाले केसेस की मालूमात रोज़ाना की बुनियाद पर लोगों तक पहुंचानी शुरू की और अल्लाह के फजल करम से मैं यकीन से कह सकता हूं कि हरिपुर में खुदा के फजल करम से ये अफवाहों वाला सिलसिला तकरीबन ना होने के बराबर हुआ है। डॉक्टर साहब, बहुत अच्छा आपका इनिशिएटिव था, हम उसको सराहते हैं। बीइंग ए जर्नलिस्ट, हम आपकी उस पेज से बहुत सारी मालूमात लेकर अपने अखबारात या बाकी टीवी चैनल को पहुंचाते हैं। डॉक्टर साहब, अभी तक हमारे जो अवाम है, मैं अपने इस खत्ते की बात करूंगा, हज़ारा डिवीज़न के लोग कोरोना को एज ए बीमारी, ऐसे एक वबा ले नहीं रहे, लोग एहतियात नहीं कर रहे और हुकूमती एसओपीज़ पर बिल्कुल अमल दरामद नहीं हो रहा। अब इस हवाले से बीइंग एक डॉक्टर, क्योंकि आपकी आवाज़ जो है आवाम उस पर कान धरते हैं, उसको मानते हैं और आपका एक हज़ारा डिवीज़न नाम है सेहत के हवाले से, अब इस हवाले से ज़रा थोड़ा सा गुजारिश शायद सब ये है कि जिस दिन ये वबा पाकिस्तान में आई और शायद पहले केसेस जो है रिपोर्ट होना शुरू हुए, तो उसी दिन से हमने जो एहतियातें WHO ने रेकमेंड की और जो एज मेडिकल साइंटिस्ट हमारे इल्म में थी, वो हमने लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की। सबसे पहली चीज़ जो एक बहुत बड़ा मिथ लोगों में फैला हुआ है कि कोरोना नाम की कोई चीज़ नहीं है, उस हवाले से मैं गुजारिश करूं कि जब 1981-82 में हमें MBBS के कोर्स में वायरोलॉजी पढ़ाई जाती थी, तो उस जमाने में भी कोरोना वायरोलॉजी में पढ़ाया जाता था, लेकिन इतनी सूरत हाल होती थी कि हमारे टीचर्स भी कहते थे कि बाकी 3-4 वायरसेस हैं वो पढ़ लो, कोरोना को पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये कुछ चीज नहीं है, ये मतलब देखेंगे ये बहुत कम पाया जाता है और ये एक फ्लू की शक्ल है। यानी
1982 میں ہم نے خود کتابوں میں کرونا پڑھا ہے، تو اس سے انکار کرنا کہ کرونا وائرس نام کی کوئی چیز نہیں ہے، یہ دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ اس کے بعد لوگوں کو یہ ریئلائز کروایا گیا کہ کرونا فلاں ملک کی سازش ہے، کرونا فلاں ملک کی سازش ہے، کرونا فلاں ملک کی سازش ہے، کرونا اسلام دشمن سازش ہے، کسی نے کہا کہ اسرائیلیوں نے پیدا کر دیا، یا مختلف ممالک کے نام لیے جاتے رہے۔ لیکن میری گزارش یہ ہے کہ کرونا جس نے بھی پیدا کر دیا، لیکن کرونا کو ایک حقیقت کے طور پر تو ہمیں تسلیم کرنا ہوگا۔ آپ اس وقت جب کیسز کی تعداد بہت کم تھی، اگر اس وقت اب ہمارے لوگ سمجھ جاتے اور وہ احتیاطیں جو کرونا کے سلسلے میں کرنی چاہیے، اس سے بچاؤ کے سلسلے میں کرنی چاہیے، اگر وہ لوگ کر لیتے تو آج پاکستان میں مریضوں کی تعداد ہزاروں بلکہ لاکھوں میں اب تو جا رہی ہے، ایسا نہ ہوتا۔ ڈاکٹر صاحب نے بڑا اچھا کیا کہ تاریخی حوالے سے بھی کرونا کی جو لوگ نہیں مان رہے، آپ نے اپنی میڈیکل حوالے سے بتایا۔ آپ مذہبی اسکالر بھی ہیں، مذہب کے حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے کہ اگر کوئی وبا پھیل رہی ہو تو کیا اس کو سپریٹ کرنے کے لیے کیا اقدامات کرنے چاہیے لوگوں کو، کیونکہ ہمارا علاقہ ایک مذہبی علاقہ بھی ہے، اس حوالے سے بھی ذرا آپ۔ میں گزارش کروں گا جی کہ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وباؤں کے سلسلے میں، کہیں سرکار کے صحابہ کے دور میں طاعون کی وبا پھیلی تھی اور 25,000 صحابہ کرام شہید ہوئے تھے اس وبا کے دوران۔ اس دوران صحابہ کرام کا طریقہ یہ تھا، بتایا یہ گیا تھا کہ جہاں جہاں پہ وبا ہے وہاں پہ کوئی جائے نہیں، اور جہاں جہاں پہ وبا نہیں ہے وہاں پہ کوئی وبا والا آئے نہیں۔ تو یہ پریونٹیو میکنزم جو آج سے 1450 سال پہلے سرکار کے صحابہ کرام نے دنیا کے سامنے رکھا، یہ ایک ایسا ماڈل ہے جو ہر دور کے لیے اس کو ایک بہت بڑی کائناتی سچائی کے طور پر قبول کیا جانا چاہیے۔ اور ہمیں بحیثیت مسلمان وبا کے لیے اتنی زبردست گائیڈ لائن ملی ہے سرکار سے اور سرکار کے صحابہ کرام سے کہ جس کا جواب نہیں ملتا، کہ نہ تو وبا زدہ علاقے میں جاؤ اور نہ وبا زدہ علاقے سے ان علاقوں میں جاؤ جہاں وبا نہیں ہے۔ وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کا اس سے بہتر طریقہ دنیا جہان کی تاریخ میں نہیں ملتا جو سرکار اور آپ کے صحابہ نے بتایا۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے پاکستان میں ہر بندہ ڈاکٹر بنا ہوا ہے، آج کل ہر بندہ حکیم بنا ہوا ہے۔ دنیا میں کرونا سے بچاؤ کی کوئی ویکسین یا دوائی ابھی تک تیار نہیں ہوئی، لیکن سوشل میڈیا پہ ایک بھرمار ہے، لوگ مختلف میڈیسن کا نام لکھ رہے ہیں، ٹیبلٹ ہے، انجیکشن ہے، بہت ساری جڑی بوٹیاں ہیں، ان کے کعوے بلائیں۔ یہ اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ میں گزارش کروں گا جی کہ کعوے اور جڑی بوٹیاں، ان کے بارے میں یہ بات میں گزارش ضرور کروں گا کہ کم از کم وہ جڑی بوٹیاں جن سے کوئی نقصان ہوتا ہے اس کو تو کسی صورت استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ مثال کے طور پر ایک بڑی مشہور بوٹی ہے جس سے مریضوں کو ڈائریا ہو جاتا ہے، اور ڈائریا ڈی ہائیڈریشن کرتا ہے، جسم میں پانی کی کمی کر دیتا ہے، اور جب جسم میں پانی کی کمی ہو جائے تو وہ کرونا کے مریض کے لیے زیادہ خطرناک ہو جاتی ہے۔ تو اس قسم کی چیزیں استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ جہاں تک خوراک ہے، اچھی خوراک کا استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، دہی آپ کھائیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اگر آپ ادرک اور کاوا اور الائچی کا کاوا پینا چاہتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، گرم مشروب پینا چاہتے ہیں اس کا کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن ابھی تک دنیا کسی ایک علاج پہ متفق نہیں ہے، اس لیے علاج وہی ہونا چاہیے جو آپ کوئی اگر زیادہ کرٹیکل بیمار ہو گیا ہے تو اس کا علاج ڈاکٹرز کے علاوہ کسی کو نہیں کرنا چاہیے، اور لوگوں کو بھی خیال کرنا چاہیے الٹے سیدھی دوائیاں اور الٹے سیدھے چیزیں استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ اب بہت تیزی کے ساتھ میڈیکل سائنس کرونا کے کووڈ-19 نمونیا کے علاج کی طرف بڑھ رہی ہے، اور انشاءاللہ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ بہت جلد اس کا علاج ایک کنسنسس ٹریٹمنٹ، یعنی جس پہ سارے کے سارے ماہرین متفق ہوں گے، وہ اویلیبل ہو جائے گا، اور انشاءاللہ ان ساری افواہوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ آپ سے
اگلے ایپیسوڈ میں حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئے پروگرام میں. شکریہ. تھینک یو.